أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. أهل إيمان تم میرے اور اپنے دشمنوں کو اپنا دوست اور ولی نہ بناؤ، ان کی خیر خواہی، ان کی بھلائی، ان پہ احسان کرنے کی کوشش، ان کے ساتھ اپنے گڈ آفیسز بلڈ کرنے کی کوشش. تلقون الیہم بالمودت، تم ان پر ان کی طرف رجوع کرتے ہو، بھیجتے ہو پیغام دوستی کے، خلوص و اخلاص کے. وقد کفروا بما جاءکم من الحق، حالانکہ انہوں نے کفر کیا ہے، انکار کیا ہے اس حق کا جو تمہارے پاس آیا ہے. یخرجون الرسول وإياكم، وہی ہے جو نکالتے ہیں، یعنی جنہوں نے نکالا ہے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم، تمہیں بھی نکالا ہے. ان تؤمنوا باللہ ربکم، صرف اس جرم کی پاداش میں کہ تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر، اپنے رب پر. ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی، اگر تو تم نکلے تھے مکے سے اور تم نے ہجرت کی تھی اس لیے کہ میری راہ میں جہاد کرو گے، تو یہ طرز عمل تمہیں اس کے منافی ہے. ابتغاء مرضاتی، اور میری رضا جوئی کے لیے تم نکلے تھے، تو سرون الیہم بالمودہ، تم خفیہ پیغامات بھیجتے ہو ان کو دوستی کے، احسان مبنی. وانا اعلم بما اخفیتم، تم نے خفیہ پیغام بھیجا، میں تو خوب جانتا ہوں جسے تم چھپاتے ہو. وما اعلنتم، جسے تم ظاہر کرتے ہو. ومن یفعل منکم فقد ضل سواء السبیل، جو کوئی بھی تم میں سے یہ کام کرے گا وہ تو پھر سیدھے راستے سے بھٹک گیا. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء، اگر وہ کہیں تمہیں پا لیں، یعنی تم ان کے ہاتھ لگ جاؤ، ہتھے چڑھ جاؤ، وہ تمہارے ساتھ دشمنی کریں گے. وَيَبْسُطُوا إِلَيْهِمْ أَيْدِيَهُمْ، اپنے ہاتھ بڑھائیں گے تمہاری طرف. وَأَلْسِنَتَهُمْ، اور اپنی زبانیں، بِالسُّوءِ، برے ارادے کے ساتھ تمہیں نقصان پہنچائیں گے، ان کی زبانیں بھی، ان کے ہاتھ بھی. وَوَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ، اور ان کی خواہش ہوگی شدید کہ کسی طرح تم بھی دوبارہ کافر ہو جاؤ. لن تنفعكم ارحامكم ولا اولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. لن تنفعكم ارحامكم، تمہیں ہرگز نفع نہیں پہنچائیں گے تمہارے رحمی رشتے، ولا اولادكم، نہ تمہاری اولادیں. یوم القیامة، قیامت کے دن، يفصل بينكم، اللہ فیصلہ کر دے گا تمہارے ماں بہن. واللہ بما تعملون بصير، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ أَبَدًا حَتَّى تُؤْمِنُوا
حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير قد كانت لكم اسوة حسنة في ابراهيم والذين معه. تمہارے لیے ایک اچھا نمونہ ہے، بہت عمدہ ماڈل ہے، اسوہ حسنہ ہے. فی ابراہیم والذین معہ، ابراہیم اور ان کے ساتھیوں کے معاملے میں، ان کی شخصیتوں کی صورت میں. اذ قالوا لقومہم، جبکہ انہوں نے کہا اپنی قوم سے، برملا کہہ دیا، انا براؤ منکم، ہم بری ہیں تم سے، ومما تعبدون من دون اللہ، اور جن کو بھی تم پوج رہے ہو اللہ کے سوا، ہمارا ان سے کوئی رشتہ نہیں، کوئی تعلق نہیں، ہم اعلان براءت کر رہے ہیں ان سے. کفرنا بکم، ہم منکر ہوئے تم سے بھی. وبدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء ابدا، اور اب تمہارے اور ہمارے مابین عداوت اور بغض اور بیر شروع ہو چکا ہے، اب یہ ہمیشہ باقی رہے گا. حتی تؤمنوا باللہ وحدہ، جب تک کہ تم ایمان نہ لاؤ اللہ پر توحید کے ساتھ، یعنی جب تک اس طرح ننگی تلوار نہ بن جائے ایک مومن. حزب اللہ کو ننگی تلوار بننا پڑتا ہے، رشتوں کو کاٹنا پڑتا ہے. بلو کانو آباہم او ابناہم او اخوانہم او عشیرتکم، سورہ مجادلہ میں پڑھا ہے ابھی. تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا معاملہ. الا قال ابراہیم علیہ ابیہ لاستغفرن لک، سوائے اس کے کہ ابراہیم نے ایک وعدہ کیا تھا اپنے باپ سے کہ میں آپ کے لیے ضرور استغفار کروں گا. یہ سورہ مریم میں ہم پڑھا ہے، جب اس نے کہا تھا کہ تم نکل جاؤ، وہجرنی ملیا، اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی لارجمنک وہجرنی ملیا. حضرت ابراہیم نے کیا کہا تھا؟ سلام علیک، ساستغفر لک ربی انہ کان بی حفیہ، میں آپ کے لیے ابا جان، میں اپنے اللہ سے دعا کروں گا، استغفار کروں گا. وما املک لک من اللہ من شیء، مجھے اختیار کوئی نہیں ہے آپ کے بارے میں، اللہ کے ہاں کچھ نہیں، آخری اختیار اللہ کا ہے. ربنا علیک توکلنا والیک انبنا والیک المصیر، پروردگار ہم نے تجھی پر توکل کیا اور الیک انبنا، اور تیری طرف رجوع کیا، والیک المصیر، اور تیری طرف لوٹ جانا ہے. ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا واغفر لنا ربنا انک انت العزیز الحکیم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا، پروردگار ہمیں اب کافروں کے لیے تختہ مشق اور تختہ امتحان نہ بنا دے کہ ہمارے اوپر وہ ظلم کرے، اور تو ان کے اوپر آزمائش جو انہیں آزما رہا ہے وہ اس شکل میں کہ ہم پر وہ ظلم کرے، جیسے اللہ تعالیٰ کفار مکہ کو آزما رہا تھا. لیکن تختہ ستم، تختہ مشق کون؟ صحابہ اکرام بنے ہوئے تھے. وَغْفِرْ لَنَا، اور ہمیں بخش دے، اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، یقیناً تو ہی ہے سب کچھ، زبردست اور حکمت والا. اب یہاں نوٹ کر لیجئے کہ سورہ توبہ میں آ چکا ہے کہ حضرت ابراہیم نے آخر میں آ کر تبرع منہ، جب انہیں معلوم ہو گیا کہ میرا باپ تو دشمن ہے، اللہ کا دشمن ہے، تو برات کی. یہ آیتیں جو ہیں یہ سن 8 میں فتح مکہ سے قبل نازل ہو رہی ہیں. خاتم میں بلکہ کا واقعہ ہے، ابھی مکے طرف روانگی نہیں ہوئی ہے. اور وہ آیتیں جو ہیں وہ سن 9 میں نازل ہو رہی ہیں، اس کے بھی ذی قعدہ کے بھی بعد، جبکہ واپس آ گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تبوک سے، لہذا وہ ہوگی محکم، اور یہ بات جو ہے اس کے پہلے یہ گویا کتابیں رہے گی. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة، تمہارے لیے یقیناً ان کی ذات میں، ان کے رویے میں، ان کے طرز عمل میں ایک اچھا نمونہ ہے. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لیکن کس کے لیے؟
کہ جو اللہ کی بھی امید ملاقات کی امید رکھتے ہو اور یوم آخر سے ڈرتے ہو. بالکل یہی الفاظ وہاں آئے تھے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا. یہ سورہ احزاب میں ہم پڑھ چکے ہیں. حضور کی شخصیت، آپ کی سیرت اسوہ کاملہ ہے، لیکن فائدہ کون اٹھائیں گے؟ فائدہ صرف وہی اٹھا سکیں گے کہ جو اللہ پر بھی ایمان رکھتے ہوں، آخرت پر بھی ایمان رکھتے ہوں اور کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر کرتے ہوں. اسی طریقے سے یہاں لقد کان لکم فیہم اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر ومن یتولى فإن اللہ هو الغنی الحمید. اور جو منہ پھیر لے، پیٹھ موڑ لے، اللہ غنی ہے، حمید ہے، اللہ کو کسی کی پرواہ نہیں، کوئی احتیاج نہیں. اب آخری مسئلہ آ رہا ہے خاص طور پر بعض خواتین کا. ہوا یہ تھا کہ صلح حدیبیہ میں طے ہو گیا تھا، جو سن 6 میں ہوئی، کہ مکے سے اگر کوئی مسلمان بھاگ کر جائے گا مدینے تو آپ کو واپس کرنا ہوگا، اور مدینے سے اگر کوئی مسلمان مرتد ہو کر واپس آئے مکے تو ہم واپس نہیں کریں گے. یہ شرط تھی اور شرط مان لی تھی حضور نے. اس کے بعد معاملہ پیش آ گیا چند خواتین کا. اب ظاہر بات ہے کہ اب خواتین جو ہیں ان میں سے کوئی مدینے آ گئی، مطالبہ ہوا ان کا واپس کریں، جو مسلمان تھی ایمان لے آئی تھی. حضور نے فرمایا نہیں، وہ مردوں پر بحث تھی، ساری گفتگو جو ہوئی تھی وہ رجال سے متعلق نساء کی نہیں، لہذا ان کو واپس نہیں کیا جائے گا اور نہیں کیا گیا. لیکن یہ کہ اب جو وہاں سے خواتین آ رہی ہیں، کہہ رہی ہیں کہ ہم تو صاحب ایمان ہیں اس لیے ہم ہجرت کر کے مکے سے آ گئی ہیں یہاں، اندیشہ یہ تھا کہ ان میں کہیں جاسوس نہ آ رہے ہوں، مکے والے جو ہیں ان کے ذریعے سے کچھ سکینڈلائز نہ کریں ہماری سوسائٹی کو، کچھ کر کہہ نہیں سکتے، لہذا ان کا معاملہ کیا کیا جائے. پھر یہ کہ ان کے شوہر تو وہاں ہیں، شادی تو وہاں ہوئی ہوئی ان کی، تو آیا یہ اب یہاں مسلمانوں کے لیے حلال ہے اس درجے میں کہ وہ ان سے نکاح کر سکے، یا وہ رشتہ برقرار رہے گا؟ کافر جو ہے ان کی بیویاں یہ مسلمان ہو گئیں، یہ آ گئیں. تو یہ مسائل تھے خواتین کے، کہ جن کو اس رکوع میں سورہ ممتحنہ کے اور آخر میں پھر خواتین کی بیعت کا تذکرہ ہے اس میں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کمپنسیشن ہوتی ہے. جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ باپ اور ماں میں فرق یہ رکھا گیا، قانونی طور پر باپ کا پلڑا بھاری ہے، باپ طلاق دے سکتا ہے ماں کو، ماں تو خلع ہی لے سکتی ہے، طلاق دے نہیں سکتی. اور اگر طلاق ہو جائے گی تو اولاد باپ کی شمار ہوگی، ماں کی نہیں، یہ قرآن کا قانون ہے. لیکن دوسری طرف ماں کی خدمت 3 درجے زیادہ ضروری ہے باپ سے، خدمت میں 3 درجے فائق رکھ دیا ماں کو اور کہا کہ جنت اس کے قدموں تلے. تو کمپنسیشن ہوتی ہے، کسی ایک جگہ پر کمی ہے تو دوسری جگہ اس کو، اسی کا نام بیلنس ہے. یہ ترازو کے یہ دونوں جو ہیں اگر بازو جو ہیں یہ برابر ہے تو ایک سیر ادھر ڈالیں گے، ایک سیر ادھر ڈالیں گے، ترازو کی ڈنڈی سیدھی رہے گی. ایک چھوٹا ہے، ایک بڑا ہے، چھوٹے میں زیادہ ڈالنا پڑے گا اور بڑے میں کم، تو یہ بیلنس تو تب ہوگا کہ وہ جو کمی ہے اس کو پیش نظر رکھیں. یہ ہے معاملہ جو یہاں پہ بیان ہوا. وہ بیلنس کیا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے؟ مردوں کی بیعت کا قرآن میں ذکر ہے، اس کا متن قرآن میں کہیں نہیں ہے. بیعت اقبائے اولا کا کیا متن تھا، بیعت اقبائے ثانیہ کا متن کیا تھا، کیا بیعت ہوئی تھی، کیا الفاظ تھے، بیعت رضوان کے موقع میں کیا جو الفاظ تھے، کہیں نہیں، قرآن میں نہیں، احادیث میں مل جائیں گے. خواتین کی بیعت کو یہ فضیلت دے دی کہ اس کا پورا متن بھی قرآن مجید میں موجود ہے. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين، ابھی وہ مسئلہ ابھی چل رہا ہے، وہ خواتین کا مسئلہ بعد میں آئے گا. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة. ہو سکتا ہے مسلمانوں کہ جو تمہارے اور جن کے مابین دشمنی پڑ گئی ہے، اللہ تعالیٰ تمہارے مابین پھر دوستی پیدا کر دے. کیسے پیدا کر دے؟ وہ ایمان لیا فیخوانوں کو فی الدین، اور کچھ زیادہ دور تو نہیں تھا مرحلہ فتح مکہ کے بعد 9 میں وہ آیات آئیں کہ 4 مہینے کی مہلت ہے، اس میں ایمان نہیں لاؤ گے تو گردنیں اڑا دی جائیں گی. سب کے سب لوگ ایمان لیا تو اب ہو رہے بھائی اخوانوں کو فی الدین.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم، اللہ تعالیٰ تمہیں ان لوگوں سے نہیں روکتا کہ جنہوں نے تم سے کبھی جنگ نہیں کی فی الدین، دین کے معاملے میں، ولم یخرجوکم من دیارکم، اور نہ تمہیں نکالا تمہارے گھروں سے، ان تبروہم وتقسطوا الیہم، کہ تم ان کے ساتھ کوئی بھلائی کرو یا انصاف کا معاملہ کرو. جہاں بھی ولایت کا معاملہ نہیں، کافر کو ولی نہیں بنایا جا سکتا، پشپنا، مددگار، حمایتی، قلبی محبت نہیں ہو سکتی، لیکن کوئی نیک سلوک کرنا، کوئی بھلائی کرنا، اس میں کوئی اعتراض نہیں. کافروں کے ساتھ کرو جو غیر حربی ہے، جس کے ساتھ جنگ نہیں ہے، جس نے کبھی آپ کے خلاف آپ کے کسی دشمن کی مدد نہیں کی ہے، اس کا معاملہ مختلف رہے گا. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم وَمَن يَتَوَلَّهُمْ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. ان اللہ یحب المقسطین، اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. انما ینہاکم اللہ عن الذین قاتلوکم فی الدین، تمہیں اللہ روک رہا ہے ان سے کہ جنہوں نے تم سے جنگ کی ہے دین کے معاملے میں، دین کی وجہ سے. واخرجوکم من دیارکم، نکالا ہے تمہیں تمہارے گھروں سے. وظاہروا علی اخراجکم، اور انہوں نے گٹھ جوڑ کیا ہے تمہارے نکالنے پر، ایک دوسرے کی مدد کی ہے. ان تولوہم، کہ تم ان کے ساتھ ولایت، باہمی ولایت، باہمی کا رشتہ قائم کرو، اس سے روکا ہے. ومن یتولہم، اور جو کوئی ان کے ساتھ دوستی کرے گا، فاولئک هم الظالمون، تو وہی لوگ ہیں جو ظالم ہیں. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. يا أيها الذين آمنوا، یہاں سے ہم خواتین کا معاملہ. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات، اہل ایمان جب تمہارے پاس آئیں مومن خواتین ہجرت کر کے، فامتحنوہن، تو ان کا ذرا امتحان لے لیا کرو، دیکھ بھال کر لیا کرو، یہ واقعی مومن ہے؟ کچھ تھوڑی سی انٹروگیشن ہو، سرسری سی اندازہ ہو جائے، لیکن اللہ اعلم بایمانہن، باقی یہ کہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کسی کے دل میں ایمان ہے یا نہیں ہے. آپ کے لیے ناممکن ہے کہ آپ اس کی صحیح صحیح تفتیش کر سکیں، تاہم پھر بھی کسی درجے میں ایک احتیاطی تدبیر اختیار کرو کہ دیکھ لیا کرو کہ وہ واقعی ایمان والی ہے. فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ، پھر اگر تم دیکھو کہ وہ مومن ہے، واقعی مومن ہے، فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ، تو اب انہیں لوٹاؤ نہیں کفار کی طرف. لَا هُنَّ حِلٌّ لَهُمْ، نہ وہ اب ان کافروں کے لیے حلال رہی ہیں، وَلَا هُمْ يَحِلُّونَ لَهُنَّ، نہ وہ ان کے لیے حلال ہے. وَآتُوهُمْ مَا أَنْفَقُوا، جو کچھ انہوں نے خرچ کیا تھا، مہر دیا تھا، وہ لوٹا دو، یہاں سے دے دو، بھیجوا دو. فلاں کافر، اس کی بیوی مسلمان ہو گئی، یہاں آ گئی ہے، اب یہاں تعلق ہے، ازدواج ختم ہوا، جو مہر تم نے دیا تھا وہ واپس کر رہے ہیں. دیکھیے یہ ہے عدل و انصاف. جیسے کہ حضرت خالد بن ولید نے ایک موقع پر
جبکہ شام کے محاذ کو ذرا پیچھے ہٹنا پڑا، غالباً ابو عبیدہ کا معاملہ تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہما، تو ایک شہر جس سے کہ جزیہ لے لیا گیا تھا، پھر چونکہ وہاں سے پسپائی جو ہے ٹیکٹیکل موو کے طور پر وہاں سے پیچھے ہٹنا پڑا، تو وہ سارا جزیہ واپس کر دیا. ہم جا رہے ہیں، اب آپ لوگوں کی حفاظت کا ذمہ ہم نہیں لے سکتے، ذمہ کا مطلب ہے ہمیں آپ کی حفاظت کی ذمہ داری پوری کرنی تھی، نہیں کر سکتے یہ رقم واپس. اور دھارے مار مار کر وہ روئے کہ یہ لوگ فرشتہ لوگ یہ جا رہے ہیں ہمیں چھوڑ کر. تو یہاں بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ کافر ہیں، لیکن یہ کہ ان کے جو انہوں نے مہر وغیرہ دیا ہوا ہے مسلمان عورتوں کا واپس کر لوٹا دو. بلا جناح علیکم ان تنکحوہن اذا آتیتموہن اجورہن، اور اے مسلمانوں تم پر کوئی حرج نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے کہ تم اب ان خواتین سے نکاح کر لو جبکہ تم انہیں ان کے مہر ادا کر دو. بلا تم سے وہ بے عصم القوافر، اور اگر تمہاری بیویاں وہاں ہیں کوئی رہ گئی ہیں اب کفر پہ ہیں، تو تم بھی ان کے ناموس کو اپنے قبضے میں نہ رکھو، یعنی انہیں طلاق دے دو، انہیں فارغ کر دو کہ ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں. بس الو مان فختم، اور ان سے مانگ لو جو بھی تم نے ان کو دیا تھا مہر کے طور پر، جب ہمارے اور تمہارے درمیان وہ رشتہ ختم ہوا میرا مہر واپس کرو. بس یس الو مان فختم، جو انہوں نے خرچ کیا تھا وہ مانگ لے، جو یہاں مسلمان عورتیں آ گئی ہیں ان کا مہر لوٹا دیا جائے. ذالکم حکم اللہ یحکم بینکم، یہ اللہ کا حکم ہے اور اللہ تمہارے مابین فیصلہ کر رہا ہے. واللہ علیم الحکیم، اللہ سب کچھ جاننے والا ہے، قبال حکمت والا. وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ مِثْلَ مَا أَنفَقُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ. وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ، اور اگر کوئی چیز جاتی رہے تمہارے ہاتھ سے تمہاری بیویوں کے معاملے میں، یعنی مسلمان مرد ہجرت کر کے آ گیا، بیوی اس کی وہاں پر ہے اور وہ کافرہ ہے مشرکہ ہے، اور اس سے وہ کہتا ہے میرا مہر واپس کرو، وہ نہیں کرتی، وہ مہر واپس نہیں کر رہی، اسے یہاں پہ نکاح کرنے کے لیے مہر ادا کرنا پڑے گا، اس کے پاس پیسے نہیں. اس مسئلے کا حل بتایا. وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ، تمہارے کچھ لوگوں کی طرف سے اگر انہیں یہ نقصان پہنچ جائے کہ انہیں وہ مہر واپس نہ ملے، فَعَاقَبْتُمْ إِلَى الْكُفَّارِ، یہ کفار کے ہاں رہ گیا وہ نہیں دے رہے تم مہر، فَعَاقَبْتُمْ، پھر اگر کہیں تمہارا ہاتھ پڑ جائے، کہیں کسی جگہ تمہیں فتح مل جائے، کہیں سے تمہیں مال غنیمت یا مال فی ہاتھ آ جائے، فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ، تو ان لوگوں کو کچھ دے دلا دو کہ جن کی بیویاں جاتی رہیں اس کفر اور اسلام کی وجہ سے، رشتہ جو کٹ گیا ہے، تاکہ اب وہ اپنی اس رقم سے جو انہیں دی جا رہی ہے وہ یہاں نکاح کر سکیں، اور جو خواتین وہاں سے آ رہی ہیں جن کا کہ حکم دے دیا گیا کہ یہاں سے ان کے مہر واپس کر دو، تو اب ان سے وہ نکاح کریں گے تو مہر دینے تو کم ہوگا. فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ مِثْلَ مَا أَنفَقُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنتُم بِهِ تُؤْمِنُونَ، مومنون، اور اس اللہ کا تقوی اختیار کرو جس پر کہ تمہارا ایمان ہے. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. یا ایها النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اذا جاءك المؤمنات يبايعنك، جب آپ کے پاس آئیں مومن خواتین آپ سے بیعت کرتی ہوئی، علی اللہ یشرکن باللہ شیئا، پہلی شرط یہ ہے کہ وہ عہد کریں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی شے کو شریک نہیں کریں گی، ولا یسرقن، دوسری یہ کہ چوری نہیں کریں گی، ولا یزنین، کوئی بدکاری نہیں کریں گی، ولا یقتلن اولادہن، اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی، ولا یاتینا ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن،
اور نہ ہی وہ کوئی ایسا طوفان باندھیں گی، کوئی بہتان لگائیں گی جو ان کے ہاتھوں اور پاؤں کے مابین سے ہو، سیکسوئل سکینڈلز، کوئی عورت جو تہمت لگا دے کسی کے اوپر اس نے میری آبرو ریزی کی ہے یا اس نے کسی اور اعتبار سے، تو یہ چیزیں بھی نہیں. اور یہ ہوتا رہا ہے، انبیاء تک کے ساتھ ہوا ہے. بلا یاسین کفی معروف. اور آخری بات یہ اس بیت کے اندر کہ جو بھی آپ بھلی بات ان سے کہیں گے اس کے اندر آپ کی نافرمانی نہیں کریں گے. یہ ہے آرٹیکل آف بیع خواتین کے لیے. فبایعہن، تو اے نبی ان کی بیعت قبول کر لیجئے، انہیں بیعت کر لیجئے اپنے سے. واستغفر لہن اللہ، اور ان کے ساتھ ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے استغفار کیجئے. ان اللہ غفور الرحیم، یقیناً اللہ غفور الرحیم ہے. اب یہاں نوٹ کر لیجئے کہ جو بیعت برگوں سے لی گئی، بیعت اقبہ ثانیہ، بیعت اقبہ اولا جو تھی وہ تقریباً یہی تھی، اسی لیے اس کو بیعت النساء بھی کہتے ہیں، پہلی بیعت. ابھی جو ہے وہ کوئی ایسی شکل سامنے نہیں تھی کہ کوئی جماعتی تشکیل ہو رہی ہو، جماعت بنانی ہو. اور ہمارے ہاں جو بھی صوفیہ ہیں جو بیعت لیتے ہیں وہ بھی تقریباً اسی کو دلیل بناتے ہیں، بیعت اقبہ اولا اور بیعت النساء، وہ اسی بات کا اہم لیتے ہیں، شرک نہیں کروں گا، یہ نہیں کروں گا، چوری نہیں کروں گا، بیٹی کے کام کروں گا وغیرہ وغیرہ. تو صوفیہ کی بیعت، خواتین کی بیعت، اور بیعت اقبہ اولا تقریباً یہ ہے. لیکن وہ بیعت جس سے کہ جماعتی زندگی وجود میں آئی وہ بیعت اقبہ ثانیہ ہے. حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ سے اس کی پورا اس کا ٹیکسٹ جو ہے وہ موجود ہے، متفق علیہ حدیث ہے، جس کو بخاری میں بھی ہے مسلم میں بھی. بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ فرماتے ہم نے بیعت کی تھی اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم، علی السمع والطاعۃ، آپ کا ہر حکم سنیں گے اطاعت کریں گے. فی العسر، تنگی اور مشکل میں بھی، والیسر اور آسانی میں بھی، والمنصت، اس حالت میں بھی کہ ہماری طبیعتوں میں انشراح ہو کہ ہاں یہ کام واقعتاً بہت مفید ہے، صحیح ہے، والمکر رہے، اور اس حالت میں بھی کہ ہمارے ہمیں اپنی طبیعتوں پر جبر کرنا پڑے، ہمیں اس فیصلے کے ساتھ اتفاق نہ ہو، وعلی اثرت علینا، اور اس کے باوجود کہ دوسروں کو ہم پر ترجیح دے دی جائے. ترجیح دے دی جائے کس بات میں؟ آپ امیر بنا رہے ہیں فلاں شخص کو، یہ تو ابھی نوواریج ہے، ابھی آیا ہے، ابھی شامل ہوا ہے ہم نے، اور ہم پرانے آپ کے ساتھی ہیں. نہیں، پروگیٹو ہے یہ آپ کا جس کو چاہیں امیر بنائے. وعلی اللہ نزال الامر اہلہ، جنہیں آپ ذمہ دار بنائیں گے ان سے ہم جھگڑیں گے نہیں، ان سے لڑیں گے نہیں، ان کی اطاعت کریں گے. من اطاع علی فقد اطاع اللہ، ومن عصانی فقد عصی اللہ، ومن اطاع امیری فقد اطاع علی، ومن عصا امیری فقد عصا علی. وعلی نقول بالحق اینما کنا، آخری شق یہ کہ ہم حق بات ضرور کہیں گے جہاں کہیں بھی ہوں گے. لا نخاف فی اللہ لومت العین، ہم کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کے خوف سے اپنی زبان بند نہیں کریں گے. یہ بیعت اقبہ ثانیہ جو ہے اس کو ہم نے تنظیم اسلامی میں اختیار کیا، ایک لفظ کا اضافہ کیا، ابایعو کا علی السمع والطاعۃ فی المعروف، حضور کی اطاعت مطلق تھی، جو حکم دیں گے، غلط دے نہیں سکتے معصوم ہیں. حضور کے بعد ابو بکر کی بیعت بھی مطلق نہیں تھی، مقید ہے، مشروط ہے، کتاب و سنت کے دائرے کے اندر اندر. یہ بیعت ہے کیونکہ اس کے بعد حضور نے پہلی مرتبہ ایک تنظیمی ڈھانچہ قائم کیا کہ مدینے میں آپ نے 12 نقیب مقرر کر دیے. یہ تنظیمی شکل پہلی مرتبہ ہو رہی ہے آپ کی سیرت کے اندر. مکے میں تو چونکہ آپ خود موجود ہیں اور سب صحابہ وہیں ہیں، چھوٹا سا شہر ہے، تو کسی تنظیمی سلسلے کی اور ڈھانچے کی اور لمبی چوڑی چین جو ہے بنانے کی ضرورت ہی نہیں. اب مدینہ دور ہے، وہاں کے کچھ لوگ، 9 خزرج میں سے اور 3 اوس میں سے آپ نے نقیب بنائے، اب ان کی ذمہ داری بنی. اس طرح جماعتی تنظیم جو بنی ہے وہ اس بیعت پر بنی ہے. البتہ کیونکہ خواتین کا معاملہ یہ ہے کہ جماعتی جدوجہد جو آگے چلنی ہے، اس میں جہاد اور قتال کے جو مراحل آنے ہیں، اس میں خواتین کا حصہ بالواسطہ ہے، بلا واسطہ نہیں ہے، ڈائریکٹ نہیں ہے. وہ بیعت ان سے نہیں دی گئی، بلکہ یہی بیعت لی گئی ہے کہ اس کے اندر یہ افعال ہیں، یہ نہیں کریں گے. اور یہ کہ ہاں جو امیر ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی حکم دیں گے، بھلائی کا حکم ہوگا، اس میں ان کی نافرمانی نہیں کریں گے. اس کو ہم نے تنظیم میں خواتین کی بیعت کے لیے بیعت ہی یہی الفاظ اختیار کیے. اور واقعہ یہ اس کا بہت ایک اہم پہلو یہ ہے کہ چاہے خواتین کو وہ دوسرے کام نہیں کرنے جو مردوں والے ہیں، جنگ میں جانا ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے،
لیکن ایک سینس آف بلانگنگ ہو جاتی ہے کہ ایک گروہ کے ساتھ ہونا، کونوا مع الصادقین، کوئی ہے جس کے ساتھ آپ نے اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کیا، جماعتی زندگی ہے اور اس کے تحت ایک کام ہو رہا ہے، اس کی برکتیں جو ہیں، یہ حضرت عمر کا قول ہے، اثر ہے، لا اسلام الا بالجماع، ولا جماع الا بالامارہ، ولا امارہ الا بالسماع، ولا سماع الا بالطاعۃ، کوئی اسلام نہیں ہے بغیر جماعت کے، کوئی جماعت نہیں بغیر عمارت کے، کوئی عمارت نہیں بغیر حکم سننے کے، اور سننے کا کوئی فائدہ نہیں ہے تک مانا نہ جائے. حضور نے فرمایا علیکم بالجماع، ید اللہ علی الجماع، تم پر لازم ہے کہ جماعت کی شکل میں رہو، اور اللہ کی مدد اور تائید جماعت کے ساتھ ہوتی ہے، اور اس جماعت خانی کے لیے جو مسنون اور منصوص اور معصور بنیاد ہے وہ ہے بیعت، جس کو ہم نے چھوڑ دیا. دوسرے طریقے جو ہے جماعت سازی کے، دستور ہو، دستور کے مطابق پھر قوانین ہو، بائی لاز، یہ بھی حرام نہیں ہے، یہ بھی مباح ہے، لیکن مباح ہونا اور بات ہے، اور منصوص ہونا، مسنون ہونا، معصور ہونا، یہ بالکل اور بات ہے، زمین و آسمان کا فرق ہے. بہرحال ہم نے تنظیم اسلامی میں اس بیعت کے نظام کو اختیار کیا، اللہ کا شکر ہے، کہ جو ایک انسٹیٹیوشن اسلام کا بالکل ختم ہو گیا تھا، ڈیڈ، متروک، ہم نے اسے زندہ کیا ہے. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم، اہل ایمان، اس ان کو لوگوں کے ساتھ دوستی نہ کرو جن پر اللہ کا غضب ہے. جہاں سے یہ سورت شروع ہوئی تھی، اختتام پر پھر وہی بات آ گئی، قد یئسوا من الآخرہ، یہ آخرت سے مایوس ہو چکے ہیں، کما یئس الکفار من اصحاب القبور، جیسے کہ کفار مایوس ہو چکے ہیں اصحاب قبور میں سے. اس کے دو معنی دیے گئے ہیں، جیسے کفار جو قبر میں ہیں ان پر تو حقیقت واضح ہو چکی ہے نا، عالم برزخ میں جب پہنچ گئے تو انہیں معلوم ہے، اب حقائق منکشف ہو گئے، جیسے وہ مایوس ہو گئے ہیں کہ ان کے لیے اب کوئی راستہ نہیں، اللہ کے عذاب سے بچنے کی کوئی شکل نہیں. یا یہ کہ جیسے یہ کفار مایوس ہو گئے ہیں کہ جو قبر میں چلا گیا اس کا کوئی باسم بعد الموت نہیں ہے، اس کو دوبارہ اٹھا جانا نہیں ہے، دونوں امکانات، دونوں ترجمے کیے گئے ہیں، تو تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو مایوس ہو چکے ہیں یہ لوگ اللہ کی رحمت سے. یہ لوگ جو ہیں، یہ جو یہودی ہیں، اور ان کے ساتھ تمہاری دوستی نہیں ہے.